السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل۔ خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ صاحب سے۔ ہمارے بیروچی طاہر خان کی رپورٹ کے مطابق شاہکوٹ وفاقی وزیر داخلہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ اعجاز احمد شاہ تحصیل بار کے عہدیداروں کے حلف برداری کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ حلف برداری کی تقریب میں ڈپٹی کمشنر، ڈی پی او ضلعی صدر، پی ٹی آئی پیر سرور شاہ سمیت وکلا کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں صدر ڈسٹرکٹ ننکانہ بار پیر طارق شاہ، جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ بار آصف بھٹی بھی موجود تھے۔ صدر تحصیل بار شاہکوٹ میاں نعیم اختر نے سپاس نامہ پیش کیا۔ وکلا برادری نے وفاقی وزیر داخلہ کو ضلع ننکانہ میں ترقی کا شہنشاہ قرار دے دیا۔ وفاقی وزیر داخلہ نے 9 منتخب عہدیداروں سے حلف لیا۔ وکلا برادری ملک کا اہم ستون ہے۔ وکلا برادری کے جائز حقوق کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ پیر اعجاز احمد شاہ ہمارے بزرگوں میں سے ہیں، ملک بنایا، ہم اس کو مل کر پروان چڑھائیں گے۔ اللہ پاک انسان کو نیت کا پھل دیتا ہے۔ کارڈ سے بے نظیر کی تصویر ہٹائی گئی تو تنقید کی گئی۔ نظیر اسکیم کے 8 لاکھ کارڈ جعلی نکلے، 1 لاکھ سرکاری ملازمین کے تھے۔ غلط کام کرنے والوں کے خلاف جہاد کریں گے۔